بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, سیل ایوری تھنگ میں خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. دوستو آج آپ کے لیے جو گاڑی فور سے لے کے آئے ہوں وہ ہے سوزوکی خیبر. انتہائی مناسب قیمت میں, صرف اور صرف 150,000 کی قیمت میں یہ گاڑی آپ کو اویلیبل ہے. ایسے دوست جو اس چینل پر نئے آ رہے ہیں, آپ کو یہ بتا دوں کہ گاڑی کی تمام ڈیٹیلز آپ کو اسی ویڈیو سے مل جائیں گی. اونر کا کنٹیکٹ نمبر, گاڑی کی کنڈیشن, رجسٹرڈ نمبر, اس کے علاوہ گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ سب کچھ آپ کو اسی ویڈیو سے مل جائے گا. تو آپ نے اس ویڈیو کا کوئی بھی پارٹ سکپ نہیں کرنا, ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھنا ہے تاکہ آپ کو تمام ڈیٹیلز پتہ چل جائیں, اور اگر آپ کو گاڑی پسند آئے تو ہی آپ اونر سے کنٹیکٹ کریں. مزید یہ کہ اگر آپ بھی ہماری طرح ایک مڈل مین ہیں جو کہ ایک نارمل سے بجٹ میں ایک گاڑی ڈھونڈ رہے ہیں صاف ستھری, تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر کر نوٹیفیکیشن کو آل پہ کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی گاڑی آئے تب تک سب سے پہلے پہنچ جائے, کیونکہ ہم لاتے ہیں آپ کے لیے سستی گاڑیاں بغیر کسی کمیشن کے. تو آپ سبسکرائب لازمی کر لیں, اس میں دوستو آپ ہی کا فائدہ ہے. ابھی آتے ہیں بغیر تاخیر کیے اپنی ویڈیو کے مین ٹاپک کی طرف. تو سوزوکی خیبر گاڑی آپ کے سامنے موجود ہے. گاڑی کی اوور آل کنڈیشن 8x10 ہے. گاڑی کے ایکسٹیریئر کی بات کرتے ہیں, گاڑی کا فرنٹ بمپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرنٹ بمپر صاف ستھرا ہے, بالکل اوکے کنڈیشن میں ہے, کوئی میجر موجر کام نہیں ہونے والا. آتے ہیں گاڑی کی سائڈوں پہ, تو گاڑی کی سائڈیں بھی ٹھیک کنڈیشن میں ہیں, زیادہ رف بھی نہیں ہیں اور بالکل نیٹ اینڈ کلین بھی نہیں ہے. ایسے ہی گاڑی کی دوسری سائڈ, وہ بھی ایسی ہی ہے, بس ایوریج سی گاڑی کی کنڈیشن ہے, کوئی زیادہ کام نہیں ہونے والا. آئیں گاڑی کی بیک سائڈ پہ, تو گاڑی بیک سے تھوڑی سی رف ہے, بیک بمپر گاڑی کا تھوڑا سا رف ہے. اس کے علاوہ آپ نے گاڑی کا ایکسٹیریئر تو دیکھ لیا ہے, جو لوگ گاڑیاں کو جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ اس پہ کوئی زیادہ کام نہیں ہونے والا, ہلکی سی صفائی کی ضرورت ہے اور سکریچز وغیرہ ختم کروانے کی ضرورت ہے. پالش ایک دفعہ گاڑی ہوگی اور گاڑی لش ہو جائے گی. آتے ہیں گاڑی کے انٹیریئر کی طرف, تو گاڑی کا انٹیریئر بھی 8x10 کنڈیشن میں ہی ہے. گاڑی کا آپ کو ایک دفعہ صفائی کروانے کی ضرورت پڑے گی. جو لوگ اپنی گاڑی کو ٹپ ٹاپ رکھنا چاہتے ہیں ان کو ایک دفعہ گاڑی کے میٹ بھی چینج کروانے پڑیں گے. گاڑی کا فرش اور چھت اوکے ہے, لیکن گاڑی کی پوشش آپ کو ایک دفعہ کروانی پڑے گی. گاڑی کی پوشش, صوفاز, گاڑی کے سیٹس کور, یہ ساری چیزیں آپ کو چینج کروانے کی ضرورت پیش آئے گی, کیونکہ گاڑی کی انٹیریئر کی کنڈیشن تھوڑی سی خستہ ہے. باقی اوور آل گاڑی میں کوئی میجر فالٹ نہیں ہے. جس طرح گاڑی ایکسیڈنٹل ہوتی ہے گاڑی میں میجر فالٹ, ایسا گاڑی میں کوئی نسخہ نہیں ہے, گاڑی اوکے ہے. گاڑی کے انجن کی طرف آئیں, تو گاڑی کا انجن اچھی کنڈیشن میں ہے, جینوئن کنڈیشن میں ہے, انجن کا بھی کوئی میجر کام نہیں ہونے والا. تو آپ انجن کی طرف سے بھی بے فکر ہو جائیں, گاڑی میں ایسا کوئی انجن میں کوئی فالٹ نہیں ہے. اس کے علاوہ گاڑی میں سی این جی کٹ بھی لگی ہوئی ہے, آپ کو علیحدہ سے سی این جی کٹ بھی رکھوانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, اور گاڑی کے اندر ساؤنڈ سسٹم بھی پہلے سے ہی موجود ہے. اسپیکرز وغیرہ گاڑی میں اچھے قسم کے لگے ہوئے ہیں. ٹائر اور سسپینشن گاڑی کے اوکے ہیں. 1988 ماڈل یہ گاڑی ہے. گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ کلیئر ہیں. گاڑی کا ٹیکس 7,000 روپے شارٹ ہے, جو لے گا وہ گاڑی کا ٹیکس کو پے کرے گا. اس کے علاوہ آپ کو یہ بتا دوں کہ گاڑی کا رجسٹر نمبر کراچی کا ہے, اور یہ گاڑی آپ کو کراچی میں ہی اویلیبل ہے. اس چینل پر آئی فون 12 کا گیو وے بھی یہ جا رہا ہے, جو کہ اناؤنس کیا جائے گا جب ہمارے 15,000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہو جائے.